السلام علیکم جناب ہم نے میچ جیتا پاکستان اس گھنٹہ گھر پہ جھنڈا لہرایا جاتا ہے یہاں مختلف دور آئے میں نے یہ کچھ چیزیں بانٹنے کے لیے لائی تھی مرد زندہ رشبر صاحب کر پاکستان زندہ کچھ مردوں کو زندہ کرتے ہیں اور پاکستان میں میں نے اپنی خوشی سیلیبریٹ کرنے کے لیے گھنٹہ گھر پہ لکھا کیا تمہیں پتا ہی ہمارے دل کن کے ساتھ دھڑکتے ہیں تمہیں یہ اچھی طرح پتا ہے ہمارا دل آج پاکستان میں میچ جیتا کال انڈیا انگلینڈ کا بھارت کا چہرہ سیاہ ہو بھارت کی روسیائی ہو بھارت نے ہمارے جموں کشمیر پہ قبضہ کیا ہے بھارت نے ہمارا حق مارا ہے مودی ہماری سڑکوں پہ سونا بھی بچا دے پھر بھی ہم اسی کے ساتھ ہیں جس کے ساتھ اللہ ہے ہم نظام مصطفیٰ کے لیے ہیں ہم پاکستان کو مبارک پیش کرتے ہیں ہم پاکستان کے ساتھ ہیں.